नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। आज 21 रमज़ान मुबारक की शब लैलतुल क़द्र की पहली शब है, लेकिन इसी तारीख़ को मेरे मौला अली ने जाम शहादत नोश फरमाया था। आइए जानते हैं कि 21 रमज़ान को क्या हुआ था। पहले मैं अपने वालिद मौजिद सैयदना राकिम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का एक शेर आपके हवाले कर दूँ। क्यों अपनों के सर आए, क्यों गैर के सर जाए, जो बात जिधर की है वो बात उधर जाए। मौला के दुश्मन का नाम इसलिए लेते हैं, मौला के दुश्मन पर दुनिया की नज़र जाए। नाज़रीन किराम, आज लैलतुल क़द्र की पहली रात और मेरे मौला के जाम शहादत नोश फरमाने की तारीख़ है। आइए जानते हैं कि सरकार मौला अली जो है उनसे और मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या रिश्ता है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि आपके वालिद माजिद का क्या नाम है और आपकी वालिदा कौन है। तो आप शहज़ादे हैं हज़रत अबू तालिब के। आपकी माँ का नाम फ़ातिमा बिनते असद है और आप काबे के अंदर जलवागर हुए। आका रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस टाइम उम्र शरीफ 30 साल की थी। एक यहाँ मैं आपको एक साइंस की वो बताऊं, जो आज सोनोग्राफी चलती है, पेट के अंदर बच्चा बता दिया जाता है कि वो लड़का है या लड़की है। ये तो मेरे आका ने, जो लोग साइंस को तरजीह देते हैं, तो आइए पहले देखिए कि मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका और कुरान करीम ने हमको क्या दिया है। मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत अली मौला अपनी माँ के बतन मतलब पेट में, गर्भ में थे, तो मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी चची के घर जाते थे, क्योंकि अबू तालिब, हज़रत अबू तालिब आपके चचा भी हैं और आप ही के सरपरस्ती में आपने परवरिश पाई है मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो जब जाते थे तो आपकी चची फातिमा बिनते असद खड़ी हो जाती थी। तो आपने चचा ने एक बार एतराज़ किया कि भाई तुम्हारा तो बेटा है, तुम उसे देख के क्यों खड़ी होती हो। तो फातिमा बिनते असद फरमाती हैं कि मैं खड़ी नहीं होती, लेकिन मेरे शिकम में जो बच्चा है ये मुझे एहतरामन खड़ा होने को मजबूर कर देता है। बस जब मेरे आका वहाँ गए और घर तशरीफ़ फरमा हुए तो आपने फरमाया अस्सलामु अलैकुम या आखी। क्या फरमाया? अस्सलामु अलैकुम या आखी। आखी अरबी में भाई को कहते हैं। ये मेरे आका की नज़र रहमत पढ़ने से बच्चा मादर शिकम में ही जवाब देता है वालेकुम अस्सलाम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये नज़र रहमत का फैज़ था। तो सोनोग्राफी जो आज के दौर में चल रही है कि डॉक्टर कंफर्म कर नहीं पाता है कि पेट में बच्चा है, लड़का है या लड़की है, ये मेरे आका ने तो आज से 1450 साल पहले करके बता दिया। सोनोग्राफी सबसे पहले अगर हुई है तो वो हज़रत अली की हुई है और मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। और एक राज और आपको बताता हूँ, दुनिया में सबसे पहले ओपन हार्ट सर्जरी जो हुई है वो मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हुई है। जब मेराज की रात आपको जिब्रील अमी को लेकर साथ जाना था सिदरतुल मुंतहा पर, तो उससे पहले आपका सीना चाक करके आपके क़ल्ब अतहर को जो है धोया गया था। तो ओपन हार्ट सर्जरी मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हुई। अब आप देखते हैं कि मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से और सरकार अली मौला से क्या रिश्ता है। मन कुंतु मौला का अली मौला। आका फरमाते हैं कि मैं जिसका मौला, अली उसके मौला। ये आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है। अब ये सरकार अली मौला कौन है? एक तो आपके चचाजाद भाई हैं हज़रत अबू तालिब और हज़रत फातिमा बिनते असद के शहज़ादे हैं। दूसरे आपके सहाबी भी हैं और गोदे रिसालत में ही आँख खोली आपने। ये कौन है? लक़ब आपका अबू तुराब है। और एक यहाँ पर मैं थोड़ा सी बात कहूँ, हो सकता कड़वी लगे आपको। अबू तुराब कहते हैं मिट्टी के बाप को। हम तुराब की खाते तो हैं। गेहूँ कहाँ पैदा होता है? चावल कहाँ पैदा होता है? गेहूँ का चना कहाँ पैदा होता है? सब पैदा होता है ज़मीन पर, मट्टी में पैदा होता है। तो मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को कहा अबू तुराब, मट्टी के बाप। तो हम तुराब की खाते तो हैं, अबू तुराब की गाते नहीं हैं। मतलब यह है कि सदका खा रहे हैं अली और अली मौला अली के औलादों का, लेकिन गाते हम किसी और की हैं। ये नमक हरामी और एहसान फरामोशी है। तो आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका जब हज़रत अली मौला जलवागर हुए तो आपने काबे में पैदा हुए, काबा ना देख करके जाने काबा देखा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में आए तो आँख खोली, देखा तो हुस्न मुकम्मल देखा, ये मौला की ज़ात है। जब आका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोद में लिया, आपने देखा, हुस्न मुकम्मल देखा, आँखों आँखों में बात हो गई। क्या हुई? वो सारी दुनिया देख रही है। आपने ज़बान मुबारक अली मौला की ज़बान परख दी, गोया कि हम ज़बान बनाकर ये बता दिया कि अब अली नहीं नबी बोलेंगे, ताकि कल कोई मुशरिक ये ना कह सके फातिमा
تو سیدنا فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا تو رسول کی بیٹی ہیں، لیکن علی ایسے تھے تو مشیت نے یہ بھی گوارہ نہیں کیا، گود رسالت میں آپ کی پرورش ہوئی اور لعاب دہن خوب چوسا، ایسا چوسا نے اللہ مع الصابرین کا خلاصہ 1 سیکنڈ میں بیان ہو گیا اور صبر پر قائم ہو گئے۔ تو اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا نوازشیں ہوئیں، بستر نبی اور علی، لعاب دہن اور چشمان مبارک، دوش پر جب فاتح مکہ کے بعد آقا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ علی معبودان باطل کو گرا دو، تو آپ نے چھڑی سے حضرت علی کو کاندھے اٹھا کر کے یہ سبق دے دیا پوری کائنات کو کہ میں ہوں علی کو بلند کرنے والا، کوئی نہیں ہے اس کا مقابلہ کرنے والا، تو مولا مولا ہے، انہوں نے مولا علی نے سب بت ڈنڈیوں سے گرائے، اور اس کے بعد جو ہے آپ گراتے جاتے تھے اور بت سجدہ ہوتے جاتے تھے۔ تو آقا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گود رسالت میں پلے، دوش رسالت پر گھومے، شفقت رسالت سے سیراب ہوئے، اور سب سے مین چیز آپ نے اپنی بیٹی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے عقد پڑھوایا۔ اب آئیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ شہزادے جن کو قرآن جو ہے بیٹا کہہ رہا ہے، 18 رمضان کو آپ نے سرکار مولا حسن کو بلایا اور کہا جاؤ بیٹا اپنی بہن سے کہو ام کلثوم کی کہ میں آج روزہ افطار اس کے یہاں کروں گا، تو آپ تشریف لے گئے، آپ نے پیشن گوئیاں کریں کہ دیکھو جسے جو لینا ہے، جسے معلوم کرنا ہے، ابھی میں ہوں لے لوں، بس یہ رات گزری کسی طرح، میں شارٹ میں بتا رہا ہوں آپ کو۔ 19 کی صبح فجر کے وقت آپ کوفے کی مسجد میں گئے، امامہ شریف سر پہ رکھا اور پہنچے، سوتے ہوئے لوگوں کو جگایا اور کہا کہ بھائی یہ سونے کا وقت نہیں، الصلاۃ خیر من النوم، اللہ کو سونے سے بہتر نماز پسند ہے، اور آپ جو ہے اس میں مشغول ہو گئے عبادت میں۔ تو اسی میں سے عبد الرحمن ابن ملجم نام کا ایک شخص جو اپنے کپڑوں میں تلوار زہر سے ڈبو کر، زہر آلود کر کے لے کے آیا تھا، کپڑوں میں چھپا کر کے، جیسے ہی میرا مولا نے سجدہ میں سر رکھا، اس نے جو ہے سر پر وار کر دیا اس تلوار سے، زہر آلود تلوار تھی، تو آپ ضرب بہت سخت کی تھی اس نے کہ جس میں اتھر سے سر اتھر جدا ہو جائے، لیکن وہ وار جو تھا آپ کے سر اتھر پر پہنچا تو پھر اس سے جو ہے پورا ممبر خون سے آلود ہو گیا۔ لوگوں نے جب دیکھا کہ مولا کے سر پر ضرب اس بدتمیزی سے پہنچا دی ہے تو دشمن کو پکڑ لیا، قاتل کو پکڑ لیا، جب پکڑ کر کے مولا علی کے سامنے لے جائے گئے تو فوراً سرکار امام حسین سے فرماتے ہیں کہ نماز قائم کرو، نماز قائم کرو، پہلے نماز پڑھو، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ مطلب جو چوٹ لگی ہے اس کا مرہم پٹی ہوگی۔ تو جو لوگ آپ کے عاشق تھے، عاشقان علی، وہ فوراً جا کر کے ایک شہد لے آئے کٹوری میں کہ مولا یہ شہد تھوڑا سا آپ چکھ لیں تاکہ آپ کو جو زرد پہنچی ہے اس میں آپ کو، کیونکہ آپ کا جسم اتھر زرد ہوتا جا رہا تھا، تو آپ نے فرمایا ابن ملجم کو دیکھ کر کے کہا کہ ہم سے زیادہ ضرورت میرے قاتل کو ہے، کیونکہ اس کے چہرے پر موت کا خوف دکھ رہا ہے، اس کو فوراً یہ شہد دے دی جائے، مجھ سے زیادہ اس کو ضرورت ہے۔ آپ نے اس کو شہد پلوایا اور فرمایا کہ سنو، میرے قاتل کو کوئی تکلیف نہیں دے گا، اس کو اگر میں مر جاتا ہوں تو ایک ضرب کے علاوہ دوسری کوئی، ایسا ہے رسول کا گھرانے میں کہ اتنی سخت ضرب لگنے کے بعد بھی معاف کر دیا، کہا ایک ضرب لگے گا اور اگر اس ضرب سے مر جائے گا تو اس کے جسم کی کوئی بے حرمتی نہیں کرے گا، جیسے تدفین ہوتی ہے ویسے ہی کرے گا، بس آپ وہاں سے لے کر کے مولا حسن و حسین آپ کو گھر پہنچتے ہیں، گھر میں ایک کورام مچ جاتا ہے، دیکھ کر کے آپ کی حالات غیر ہوتی جاتی کیونکہ ضرب ہوتا جا رہا ہے۔ تو طبیبوں نے دیکھا کہ بھائی زہر آلود تلوار تھی، ان کا بچنا ناممکن ہے، اور تو انہوں نے کہا کہ ان کو دودھ زیادہ سے زیادہ دو۔ تو اس ٹائم کے جو شیرخوار بچے، چھوٹے چھوٹے بچے، وہ اپنے حصے کا دودھ مولا کے حضور میں لے کے پہنچ گئے کہ اب ہم یتیم نہیں ہونا چاہتے مولا، اب اگر ہمارے حصے کے دودھ سے آپ کو فیض پہنچتا ہے تو آپ اسے نوش فرما لیجئے۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ تمہارا حصہ ہے اور تم ہی اس سے وہ کرو۔ بس آپ کی حالت غیر ہوتی گئی، 20 کا دن گزرا اور رات میں ہی سرکار مولا حسن مولا حسین نے سب شہزادیوں کو بلایا کہ میرا وعدہ وفا کرنے کا وقت آ گیا ہے، اور ایک کام یہ کرنا، مولا حسن مولا حسین سے آپ نے تاکید کی کہ سنو، تم پیچھے سے ہم کو کاندھا دینا، کیونکہ جبرائیل اور فرشتے آگے سے کاندھا دیں گے، تم ان کے پیچھے پیچھے چلنا، اور میری جہاں تدفین ہوگی، جو میرا جسد خاکی جہاں رکھا جائے گا، اس کو راز رکھنا۔ ان کی وصیت کے حساب سے 21 رمضان المبارک کو میرے مولا نے جام شہادت نوش فرمایا اور اپنے وعدے کو وفا کیا۔ ان کو کہاں مدفن کیا گیا یہ شہزادے جانتے تھے، آج بھی دنیا کی نظر پر پردہ رکھا گیا ہے کہ ان کو کہاں آرام کرنے کے لیے لٹایا گیا ہے۔ کوفے میں ایک کوہرام مچ گیا کہ اب ہم یتیم ہو گئے، مولا چلے گئے۔ ابو تراب کہتے ہیں مٹی کے باپ کو، اب ہماری مٹی کی خوشبو اور
جو ہم کو جو ہے مٹی سے اٹھا کر گلے سے لگاتے تھے، اب تو مولا ہمارے بیچ میں نہیں رہے، اب کیا ہوگا؟ فرمایا ہے کہ میں اپنے پیچھے حسن اور حسین کو چھوڑے جا رہا ہوں، ان کی پیروی کرتے رہنا، جنہوں نے ان کی پیروی کی اس نے میری پیروی کی، میری کی تو آقا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اللہ کی۔ اگر